8 سالہ بچی نور فاطمہ دل کے کامیاب آپریشن کے بعد ہسپتال سے ڈسچارج نگراں وزیراعلی پنجاب اور چیف سیکٹری کی کم سے نور فاطمہ سے ملاقات محسن نقوی اور چیف سیکٹری زاہد اختر زمان نے بچی نور فاطمہ کو تحائف دیے آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور بھی بچی نور فاطمہ کا دل بہلاتے رہے لاہوریے ہو جائیں تیار آج سے 29 جولائی تک موسلادھار بارشوں کا ہے امکان پی ڈی ایم اے نے ریسکیو اور متعلقہ اداروں کو الرٹ جاری کر دیا آئندہ 48 گھنٹے میں دریائے راوی میں درمیانے سے اونچے درجے کا سیلاب متوقع ڈی جی پی ڈی ایم اے کی دریا کے کنارے آباد شہریوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی ہدایت